بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابھی تھوڑی دیر پہلے کوئٹ سے ایک بھائی ہے مقصود احمد قادری، انہوں نے کال کی کہ میں نے ایک پلاٹ لیا تھا جس میں میرا ارادہ تھا کہ میں اس میں رہائش کروں گا، تو کیا اس پلاٹ کی زکاة دی جائے گی؟ اس بارے میں مفتیان کرام کی جو فقہی رائے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کی نیت پلاٹ خریدتے وقت یہ تھی کہ میں اس میں رہائش کروں گا تو اس پلاٹ پر زکاة نہیں ہے. ہاں اگر آپ نے پلاٹ اس لیے خریدا کہ میں اس کو بیچوں گا، یعنی تجارت کی نیت تھی، تو پھر زکاة ہے. لیکن اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ میں نے اس میں رہائش کرنی ہے، تو اس پلاٹ پر زکاة نہیں ہے. اس طرح کے کئی مسائل درپیش ہوتے ہیں بھائیوں کو، تو آسان طریقہ ہے. دعوت اسلامی کے مفتیان کرام نے کتاب مرتب کی ہے، جو انہوں نے فتاوی جات جو انہوں نے فتاوی لکھے ہیں دیے ہیں عوام کی آسانی کے لیے، تو انہوں نے کتاب چھاپی ہے تقریباً زکاة سے متعلق 400 فتاوی. یہ فتاوی اہل سنت احکام زکاة، یہ کتاب بہترین کتاب ہے. 400 فتاوی پر یہ مشتمل ہے. آپ اس کو پڑھیں، ڈاؤن لوڈ کریں دعوت اسلامی کے ویب سائٹ سے، اور پی ڈی ایف اگر آپ نے لینا ہے تو میرے اس نمبر پر آپ رابطہ کریں، میں آپ کو کتاب پی ڈی ایف کی شکل میں بھیجوں گا. اگر اس طرح کی ہارڈ کاپی میں کتاب چاہیے تو آپ مارکیٹ سے لیں. اگر آپ دور دراز ہیں تو آپ ہمیں اپنے پتہ دیں، ہم آپ کو اس کے اخراجات بتائیں گے، تو ہم آپ کو بائی ڈاک بھی بھیجیں گے. تو آپ پڑھیں دوستو، یہ بہترین کتاب ہے، فتاوی اہل سنت احکام زکاة. 400 فتاوی پر مشتمل ہے، اور عام جو آج کل کے مسائل ہوتے ہیں دلائل کے ساتھ انہوں نے جوابات دیے ہیں. اس کو آپ پڑھیں، مطالعے میں رکھیں، اس میں آپ کے جو زکاة کے مسائل ہیں بہت سارے آپ کے حل ہو جائیں گے. خود آپ دیکھ لیں گے کہ کتنی آسانی ہو گئی آپ کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.